दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के अंदर इस वक्त जो एक लेटेस्ट पोल आया है, जो कि इंडिया टुडे का था, जो कहते हैं कि वो चाहते हैं कि 52% लोग जो हैं वो चाहते हैं कि पीएम मोदी जो हैं ही शुड कंटिन्यू टू लीड। दैट इज़ द लेवल ऑफ द पॉपुलैरिटी। दैट इज़ बेसिकली 2019 का भी अगर आप चले जाएं, जो था सर्वे, जो कि मोदी साहब जीतेंगे या कौन जीतेगा, इंडिया टुडे ने करवाया था। एंड उसमें वो जीत गए थे। अभी भी ये एक सर्वे जो है आया है, और इस सर्वे में ये दैट इज़ द मूड ऑफ द नेशन, दैट्स व्हाट द पीपल दे हैव बीन टोल्ड कि भाई दे वांट पीएम मोदी। लेकिन क्वेश्चन ये आता है, बहुत सारे लोगों का कहना ये है कि जैसे जी ये राइट विंग हिंदू नेशनलिस्ट गवर्नमेंट है, सो एंड सो देयर सो मेनी फैक्टर्स इन दिस, जिसके ऊपर बात होती है, डिस्कशन होती है कि क्या होने जा रहा है, ये कैसे होगा, और नरेंद्र मोदी का क्या वो रूल करेंगे, किस हद तक रूल करेंगे। तो देयर सो मेनी क्वेश्चंस विच बेसिकली जिसे वो कहते हैं ना कि दे हैव टू आंसर। लेकिन नरेंद्र मोदी की जो सरकार है, अगर आप उसको देखें तो वो दे हैव बीन पुटिंग लॉट ऑफ मनी व्हेन इट कम्स टू द प्रोजेक्ट्स ऑफ द वुमेन। वुमेन को उन्होंने जिसे कह रहे हैं ना कि बड़े जोर लगाया है, और दे वन वुमेन। और उसकी जो जिसे कहते हैं ना, एक मेन वजह यही नज़र आती है कि जब हमारे पाकिस्तान के अंदर भी हम ये एक चीज़ अक्सर सुनते हैं और समझते हैं कि जो ख़वातीन जब घर से ठान लें कि हमने इस पार्टी को वोट देना है, तो देन दे मेक इट। अब ये जो ख़वातीन के हवाले से मुझे कोई पता चला था कि कैंपेन के दौरान प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये ऐलान किया कि वो 5 केजी जो फ्री ग्रेन है, जो आटा इन इन दैट सेंस देंगे अ मंथ 800 मिलियन लोगों को, इंडिया के पूरे लोग जो हैं। ये एक चीज़ है अगले 5 साल तक। दैट इज़ व्हाट दे प्रॉमिस्ड। तो ये बहुत बड़ी बात है कि एट दिस लेवल, हम भी एक एग्रेरियन कंट्री हैं, लेकिन पाकिस्तान में कोई बंदा लीडरशिप ये ज़रूरत नहीं कर सकता। इसी तरह अगर देखा जाए कि इंडिया के अंदर एक और प्रोग्राम मध्य प्रदेश के अंदर जो लेके आए, जिनको कहा जाता है उनको बड़ा इसका क्रेडिट मिला। दैट वाज अ मंथली स्टाइपेंड ऑफ 1250 रुपीस फॉर द इंडियन वुमेन, जो पूरर फैमिलीज थी। तो एक फीलिंग आती है ख़वातीन के लिए, जिसे वो कहते हैं ना, इस हवाले से तो कहा जाता है कि मध्य प्रदेश में आई थिंक द वुमेन कॉन्स्टिट्यूटेड समवेयर अराउंड 47%, जो कि 50 मिलियन वोटर्स थे, उनमें से 47 मिलियन जो थे वो, और जो कि 50 मिलियन बनते हैं। तो इतना ये एक चीज़ आपके सामने जो है वो आती है। सो ये जो वेलफेयर थी ना, वेलफेयर की जो पॉलिटिक्स की है उन्होंने, और साथ पॉपुलिज्म की पॉलिटिक्स की है। और सो आई थिंक दैट्स हाउ दे मेड अ पॉइंट। उन्होंने अपनी जिसे कहते हैं ना, ये एक नेक्स्ट लेवल पे चीज़ को वो लेके गए हैं। इस पैमाने में अगर आप देखें, सो दैट इज़ व्हाई दे हैव वन द हिंदी हार्टलैंड। ये जो हिंदी हार्टलैंड है, आप देखें इस मैप में, अगर आप देखें दैट राजस्थान पाकिस्तान से मिलता है, मध्य प्रदेश देख लें सेंटर में, फिर छत्तीसगढ़, तेलंगाना तो चलो नीचे आ जाता है। बट हाउ दे वन इट, ठीक है जी, पूरा नॉर्थ एंड साउथ। सो एक बहुत सारे लोगों का कहना ये है कि पायन वो जो नॉर्थ एंड साउथ की बातें हैं, दे आर रॉन्ग। ठीक है, अब ख़वातीन जो हैं वो कहते हैं जी टॉयलेट्स बनाए गए, घर बनाए गए, पानी वाला पाइप दिया उन्होंने, गैस सिलेंडर दिए गए, जो है कुकिंग जिसे वो कहते हैं ना, जो सिलेंडर्स दिए गए, जो फायरवुड वगैरह थी, जो लकड़ी वगैरह, उसको रिप्लेस किया कुकिंग के लिए, ख़वातीन के लिए जाके वो की गई हैं। जो मेंस्ट्रुअल हेल्थ होती है ख़वातीन की, उस पे फोकस किया गया है। सो आई थिंक दैट्स वेयर आप अगर जैसे कहें ना, वुमेन का जो ट्रस्ट है, दैट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट टू विन। ख़वातीन जो होती हैं घरों में बैठी होती हैं, और हमारे इस खित्ते के अंदर व्हाट आई हैव नोटिस्ड, मर्द, दिस इज़ अ मैन डोमिनेटेड सोसाइटी, दिस इज़ मैस्कुलिनिटी, वो है एक चीज़, जो भी है, कोई माने या ना माने। यूपी के अंदर मैंने देखा था कि जब आई थिंक पिछले इलेक्शन में 2019 में, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, 48% जो वुमेन थी उन्होंने बीजेपी को वोट दिया था, एज़ कम्पेयर टू 44% ऑफ द मेन। ठीक है जी। सो ये ख़वातीन दे आर फोकसिंग सो मच
ऑन प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही हैं, और वो समझ रहे हैं इट मीन्स कि ये जो जैसे मैंने पहले बताया कि 2019 का जो नेशनल इलेक्शन था, उसमें तकरीबन कहा जाता है 46% जो वुमेन थी उन्होंने बीजेपी को वोट दिए, ठीक है जी। और आई थिंक कांग्रेस वगैरह को 27% मिले थे। सो आई थिंक आई वाज राइटिंग लास्ट नाइट, कुछ पॉइंट्स मैं लिख रहा था कि यार ये क्या जो है ना वो कर रहे हैं। सो बेसिकली वो जो वेलफेयर के ऊपर, आइडेंटिटी के ऊपर, नेशनलिज्म के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर द ऑपोजिशन डजंट हैव अ व्यू। ऑपोजिशन का व्यू ही कोई नहीं है। सो वट एवर प्राइम मिनिस्टर मोदी कम्स अप, वो जो चीज़ सामने लेके आता है, ठीक है, वो जीत जाता है, बिकॉज उसको कोई बंदा चैलेंज करने वाला है ही नहीं है। और उसको पता है कि मैंने जो मैं करूँगा, जैसे मैं करूँगा, वो उसने कामयाब हो जाना है। और ख़वातीन को बेसिकली तो उन्होंने ज़्यादातर वो जैसे किया है ना, ठीक है जी। 2020 में मोदी साहब ने एक टैबू को तोड़ा, जिसमें जो मेंस्ट्रुअल हेल्थ का इशू था वो डिस्कस किया अपनी 15 जो अगस्त की स्पीच में, ठीक है जी। और जिसे वो कहते हैं ना, उस वक्त उन्होंने कुछ 6,000 जैन अशुद्धि कुछ सेंटर्स बनाए थे 50 मिलियन वुमेन के लिए, जहाँ पे वो ख़वातीन को सैनिटरी पैड्स वगैरह दिए जाएंगे। और ये दे बिलीव कि ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं फॉर एम्पावरिंग वुमेन। अब नेवी और जो एयर फोर्स है वो भी जो है वो ख़वातीन को कॉम्बैट रोल्स के लिए लेके जा रही है। वुमेन को वो कह रहे हैं कि भैया मेकिंग देम अ लीडर। उन्होंने एक प्रेसिडेंट बना दिया, जो है गो के प्रेसिडेंट सेरेमोनियल होता है, बट इवन देन इट इज़ देयर। ये चीज़ें जो हैं ये बड़ी इम्पोर्टेंट हैं। अब ये जो जिसे कहते हैं ना कि मोदी इज़ फोकसिंग ऑन वुमेन, बिकॉज़ दैट इज़ हाफ ऑफ द पॉपुलेशन इन ऑलमोस्ट एवरी कंट्री, ठीक है जी। और वो कहते हैं जी हम ख़वातीन को डालेंगे पावर की पोजीशन में। अ, ज ये जो पॉइंट है, ये गुजरात में भी कुछ उन्होंने लोगों को, ख़वातीन को ऊपर अपनी पोज़ीशन पे लेके आए हैं। ये चीज़ें बताती हैं कि वो जो घर-घर में जाके वो जो इंडिया में एक लफ़्ज़ बोला जाता है, जिन लोगों को नहीं पता, महिला मोर्चा, ठीक है जी? ये भी एक टर्म है वहाँ पे। ठीक है जी। पार्टी के अंदर उन्होंने क्रिएट की थी महिला मोर्चा। सो महिला जो हैं वो ख़वातीन को कहा जाता है भारत के अंदर। ये बड़ी पॉपुलर, फिर उन्होंने पॉपुलर जिसे वो कहते हैं ना स्कीम्स भी लेके आए। ये इसकी वजह से प्राइम मिनिस्टर मोदी ज़्यादा वो जिसे कहते हैं ना हुए, और जैसे वो स्टेट ऑफ सैनिटेशन की तरफ चले जाएँ। अब कहा जाता है कि ओनली 40% जो हाउस होल्ड्स हैं दे हैव एन एक्सेस टू टॉयलेट, ठीक है जी। ये फिर ये जो स्वच्छ भारत मिशन एक आया, ठीक है जी। 100 मिलियन घरों के जो टॉयलेट्स है वो बनाए गए रूरल एरिया में, ठीक है जी। अब ये जो 40% ऑफ हाउस होल्ड की मैं एक्सेस की बात कर रहा हूँ, दैट वाज इन 2014, नॉट नाउ, ठीक है जी। उस वक्त बड़ी पुअर थी 2014 में। दिस इज़ व्हाट द डिफरेंट डाटा स्टाइल। अब टॉयलेट्स की वजह से इम्प्रूवमेंट हुई है, सैनिटाइजेशन हुई है, बेटर हाइजीन आई है, ख़वातीन एम्पावर हुई हैं, उनकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के मसले बने हैं। अब जब हाउस होल्ड टॉयलेट्स आते हैं, तो ज़्यादा मेंस्ट्रुअल हाइजीन आती है, इन्फेक्शंस कम होते हैं ख़वातीन के अंदर, हेल्थ अच्छी होती है। फिर बच्चे जब आइंदा पैदा होते हैं तो उनके लिए दैट इज़ वेरी मच इम्पोर्टेंट। एक और इन्होंने स्कीम शुरू की थी 2016 में, मोदी साहब ने, दैट वाज नोन एज प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ठीक है जी। ये क्लीन कुकिंग ऑयल, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, और जो क्योंकि ख़वातीन जैसे मैंने पहले बताया वो लकड़ियाँ वगैरह इस्तेमाल कर रही थी, तो उनको ये चीज़ों ने बड़ा एम्पावर किया। अब आप इमेजिन करें, मर्द सारा टाइम बाहर होते हैं, इफ द वुमेन हैव टू गो आउट टू गेट द वुड्स एंड टू कम बैक एंड कुक द फूड, rather than they have this liquefied petroleum or clean cooking fuel, तो imagine the level of the security they have। मैं खुद गांव से हूँ, मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा है कि how much it is important
خیر ہمیں ہمارے جو گاؤں ہیں وہ زیادہ تر اربن ایریاز کے قریب ہیں، سو وی ہیڈ ایکسیس تھی، لیکن میں نے خود دیکھا ہے اپنے گاؤں میں، اپنے گھر میں نے خود دیکھا ہوا ہے لکڑی جو ہے وہ جلتی ہوئی دیکھی ہوئی ہے، اور مجھے ان چیزوں کا پتہ ہے۔ میری مدر جو ہیں، اگر آپ تھوڑا عرصہ پہلے چلے جائیں تو ہمارے گاؤں میں جو لوگ رہتے تھے وہ سارا ٹائم جو ہے وہ لکڑی استعمال کرتے تھے، آج سے 30 سال پہلے، اگر میں اف آئی گو بیک دین سلنڈر آیا میری ہوش میں نے اس کو گیس سلنڈر کو دیکھنا شروع کیا، اور لیکن اس سے پہلے میری والدہ بتاتی ہیں کہ گاؤں میں زیادہ لکڑی ہی استعمال ہوتی تھی، لیکن اب یہ دس از واٹ واز اے چیلنج ان مینی ولیج، ایون ان پاکستان کے اندر ہے، لیکن انہوں نے اس کو ایک کمپین ایشو بنا دیا، ٹھیک ہے جی۔ اور اب یہ جو ایک اچھا یہ بھی ایک چیز ہے کہ جیسے انڈیا کی آبادی اتنی زیادہ ہے، وہ اتنے پلانز لے کے آتے ہیں، دے ہیڈ ٹو گیو دیم سو مچ بیسک چیزیں دینے کی ضرورت تھی ان کو۔ ایک انہوں نے آئی تھنک کلین واٹر کا ایشو بنایا تھا، کمپین چلائی تھی ڈرنکنگ واٹر کے حوالے سے، کہ وہ سارا کیسے جو ہے نا ان کو دینا ہے۔ 2019 میں کہا جاتا ہے کہ صرف 17% جو انڈین ہاؤس ہولڈ تھے ان کے پاس فنکشننگ ٹیپ واٹر سپلائی تھی، ٹھیک ہے جی، آج 52% تک چلی گئی ہے، وچ از مور دین تھرڈ آف دا انڈیا۔ اب یہ 2019 کی میں آپ کو ڈیٹا بتا رہا ہوں۔ پھر انہوں نے 2015 میں ایک کمپین چلائی، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، سیو ڈاٹر ایجوکیٹ ڈاٹر۔ یہ چیزیں وہ سمجھتا ہے کہ نریندر مودی نے گاؤں تک لوگوں تک لے کے گئے ہیں، اور دیٹ از ویئر چیزیں جو ہے جسے وہ کہتے ہیں نا خواتین تک پہنچی ہے، اور پھر اولڈ جو خواتین تھیں، پرانی خواتین تھیں، ان تک کیو آر کوڈ بھی پہنچائے گئے، ٹھیک ہے۔ سو دے ہیو ڈن اے لاٹ آف ورک، انہوں نے سو ووٹر بیس جو کریٹ کیا، بڑا تگڑا ووٹر بیس کریٹ کیا ہے، ایسے ہی نہیں انے واہ نہیں ہو جدہ پہ بندہ، وہ بھائی بڑا انہیں فوکس کیتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور خواتین جو ہیں وہ ان کو یہ چیز بڑی ظاہری بات ہے، گھر بیٹھے جب آپ کو چیزیں ملیں، جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ مدھیہ پردیش کے اندر وہ 1250 روپے تقریباً جو ہے وہ خواتین کو منتھلی اسٹائپنڈ دے رہے ہیں۔ اچھا، پاکستان کے اندر ایک بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، لانچ بائی دا پاکستان پیپلز پارٹی، یہ چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ انڈیا کے اندر یہ چیز جو ہے وہ چلتی ہے کہ ان ٹرمز آف یہ جو ہے کہ یہ ان کو خواتین کو جو ہے وہ پیسے دیے، پھر اور یہ جو گرین کی 5 kg آف فری گرین منتھ، تقریباً 800 ملین جو انڈیا کے پورسٹ 800 ملین جو انڈیا کے پورسٹ پیپل ہیں، یہ نریندر مودی نے کمپین میں کہا، اور انہوں نے کہا یہ ہم نیکسٹ 5 سال جو ہے وہ دیتے رہیں گے۔ سو اٹس اے ویری بگ نمبر ان فیکٹ ٹو ریچ آؤٹ ٹو آل دیز پیپل ٹو گیو دیم ہوپ، بیکاز وہ اب کانگریس سارا ٹائم کیا کر رہی تھی، کانگریس سارا ٹائم وہ جڑا سی اڈانی دیا تصویراں، اڈانی فلانا ڈیفینس ڈیل، لوگوں کو وہ اٹریکٹ ہی نہیں کی، انہوں نے کہا یار وہ تو کلا بندہ ہے، اس کے پاس تو اس نے کیا کھانا اور اس نے کیا پینا ہے، اس کے پاس کیا ہے، تم جو ہے وہ ہمیں باتیں سنا رہے ہو کہ وہ کھا گیا پی گیا، وہ تو اپنے پیسے جو ہے جو اس کو ملتے ہیں وہ ایجوکیشن میں دے دیتا ہے، خواتین کے لیے دے دیتا ہے۔ سو یہ جو یہ اب حالات اس طرح کے ہیں، ایک تو یہ بہت زیادہ ظاہری بات ہے ایک ایڈوانٹیج ملا ہے نریندر مودی کو اس سارے پروسیس کے اندر، اور انہوں نے جسے وہ کہتے ہیں نا لوگوں تک ایک پیغام پہنچے کہ اگلا الیکشن بھی وہ جیت جائیں گے ان کیس کوئی انسرٹینٹی ہوتی ہے، کیونکہ یہ میپ اگر دیکھیں آپ نارتھ اینڈ ساؤتھ، بیکاز وہ کہتے ہیں جی مودی نے ہی ہیز ہٹ دی ہندی ہارٹ لینڈ، مودی ہیز ہٹ دی ہندی ہارٹ لینڈ، جو ہندی ہارٹ لینڈ تھا نا مودی نے اس پہ آ کے اپنا جادو چلایا ہے، اور یہ ہندی ہارٹ لینڈ اگر وہ اف دے ون اٹ اگر 2000 جو مین الیکشن بھی جیتے جسے وہ ڈبل انجن سرکار کہتے ہیں، they call it a ڈبل انجن سرکار، ٹھیک ہے جی۔ سو اگر وہ ڈبل انجن سرکار وہ لیتے ہیں
تو ٹرسٹ می اگر ان کو نقصان ہوتا ہے سم ہاؤ دے لوز اے گورنمنٹ اینڈ جیسے کہتے ہیں نا لیم ڈک آ جاتی ہے، کیا اسے بولتے ہیں، گورنمنٹ آ جاتی ہے، کمزور گورنمنٹ آ جاتی ہے، کولیشن آ جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں، تو انڈین اکانومی جو ہے وہ بڑی تیزی سے نیچے بھی گر سکتی ہے، بیکاز دیٹ ول کریٹ سو مچ انسرٹینٹی ان دا کنٹری کہ آپ تو مودی نہیں ہے تو کیا ہوگا. مودی ہیز بیکم سو مچ سینٹرل فگر ان انڈین پالیٹکس. سو اس مودی اینڈ انڈیا دے آر جسٹ ٹوگیدر. آپ اگر مودی کو کچھ ہوا تو انڈیا فار اے مومنٹ اس کو جھٹکا لگے گا، اینڈ دا ورلڈ وچ از انویسٹنگ ان انڈیا وہ پریشان ہو جائے گی، بیکاز پالیسیز جو ہیں، اینڈ ان کیس وہ جیت جاتا ہے 2015 کا 24 کا الیکشن تو 2029 تک ٹھیک ہے. 2029 میں آئی تھنک اگر وہ نہیں جیتا تو اس کا کم وہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے بہت اوپر تک ایک چیز بنا دی ہوئی ہے مودی کو. آپ دیکھیں مودی 73-74 سال کے ٹل 79 اگر وہ چلاتا ہے حکومت، ٹھیک ہے، تو دیٹ ول بی سم تھنگ گریٹ. کوئی پتہ نہیں. اور ایک اور چیز جو اس سارے پروسیس میں ہوئی ہے، دیٹ از اے سینٹرلائزیشن آف پاور. there is a huge centralization of power. دی انٹائر سسٹم جو ہے وہ چلا اس چیز سے ہے کہ بھائی یہ انہوں نے جو پروونشل، میں پڑھ رہا تھا اس پہ کہ جو پروونشل جو تھے نا، کیا نام ہے ان کا، جو جو یہ جو راجستھان ہو گیا یا آپ کا مدھیہ پردیش ہو گیا یا چھتیس گڑھ یا تلنگانہ میں تو خیر نہیں، لیکن دا پوائنٹ از کہ یہ جو مدھیہ پردیش میں اور راجستھان کے اندر انہوں نے اپنے اناؤنس ہی نہیں کیے وہ کینڈیڈیٹ کے کون چیف منسٹر کا کینڈیڈیٹ ہوگا. انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹ اناؤنس نہیں کیے اور وہ دے کیپٹ ویٹنگ کہ کیا ہوتا ہے دیکھیں گے بعد میں. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو اب سینٹر میں بھی گورنمنٹ، پروونس میں بھی، اسٹیٹ میں بھی گورنمنٹ، سو دے آر گوئنگ ٹو ہیو اے لاٹ آف انفلوئنس. ٹھیک ہے جی. سو یہ سینٹرلائزیشن آف پاور ہے. مودی کی جو پاپولیرٹی ہے وہ اتنی زیادہ چلی گئی، ٹھیک ہے جی، کہ وہ جو لوکل لیول لیڈر ہے وہ ختم ہو گئے. اس کا نقصان بھی ہوتا ہے بہت سارے ملکوں میں، وہ بھی ہوتا ہے بیکاز ایوری باڈی سیز مودی ہے تو ممکن ہے، مودی ہے تو اینج ہو جائے گا، مودی ہے تو اونج ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ یہ اگر آپ نے پروونشل لیول کی لیڈرشپ ہی کھا گئے، یعنی کہ دوز پروونسز اور دا چیف منسٹرز ہو ہیو بین، اور دا جو لوگ ہیں وہ اگر نہیں وہ ہوتے ہیں، کیا اسے بولتے ہیں، سم ہاؤ ان کی اپنی ریلیونس تو ختم ہوگی، کیونکہ مودی دیکھ رہا ہے اوپر سے. عوام ان کو منہ ہی نہیں لگائیں گے، بھائی ہم نے تو مودی کو ووٹ دیا، ہم نے تو تمہیں ووٹ ہی نہیں دیا ہوا. سو یہ جو سینٹرلائزیشن آف پاور ہے دیٹ از ویری مچ ڈینجرس. کسی بھی ملک کے اندر یہ بڑی ڈینجرس ہوتی ہے، اینڈ پرٹیکولرلی ان اے ڈیموکریسی وچ دس از ناٹ اے گڈ ٹرینڈ ان دیٹ وے. کہ آپ ایون ان پاکستان میں بھی یہی کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ لوگوں کو ووٹ ملتے ہیں پرسنالٹی پہ. ہمارے یہاں پہ نواز شریف کو ووٹ ملتا ہے پیپلز پارٹی میں، زرداریز کو ووٹ ملتا ہے، عمران خان کو ووٹ ملتا ہے. باقیوں کو تو پارٹی کو تو منہ ہی نہیں لگاتا یار. کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا مینیفیسٹو کیا ہے، یہ کیا کریں گے اور کیا نہیں کریں گے، یہ کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے. نو بڈی پٹس دا ویٹ بیہائنڈ اٹ. کسی کوئی ویٹ نہیں، وہ دیتے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جناب. سو یہ کوشچن بڑا ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے ان دیٹ سینس انڈیا کے لیے اور انڈین پالیٹکس کے لیے. تو یہ چیز بتاتی ہے کہ دس از گوئنگ ٹو بی چیلنج. فار ایگزامپل میں دیکھ رہا تھا کہ انڈین الیکشن کمیشن اتنا آزاد ہے کہ تلنگانہ کا جو پولیس چیف ہے، ہی میٹ ٹو آئی تھنک میٹ چیف منسٹر جو کہ تھا، تو انہوں نے اس کو سسپینڈ کر دیا. That's how the election commission needs to یہ تو I want really, we are having elections in February in just 2 months time in Pakistan, and I have been very vocal on saying کہ ہمارا الیکشن کمیشن کی تو اوقات ہی کوئی نہیں یار، بیچارہ ویلا بیٹھا ہوا ہے، اس کو تو پتہ ہی کوئی نہیں کون سا کام کب کرنا ہے اور کیا کرنا ہے. وہ پیسے مانگتا ہے، حکومت کہتی ہے کو پیسے کوئی نہیں، جاؤ پاس جاؤ. حکومت کہتی ہے پیسے کوئی نہیں ہے ہمارے پاس. تھوڑے دنوں بعد حکومت 20 ارب الیکشن کمیشن کو نہیں دیتی لیکن 80 ارب اپنے لوگوں کو دے دیتی ہے کہ جاؤ جا کے ڈیولپمنٹ کے کام کرو. دس از اے پری پول ریگنگ ان دیٹ وے. سو ہمارے ہاں تو وی آر ان اے ڈفرنٹ لین. نریندر مودی اینڈ بی جے پی اگر الیکشن جیت گئے ہیں ہم تو ہی از اے سٹنگ پرائم منسٹر، لیکن الیکشن پہ اتنا زیادہ ٹرسٹ ہے کہ لوگ پیپل آر ہیپی. ٹھیک ہے. وہ پری پول ریگنگ ہم اس کو بہت ساری چیزوں کو کہہ دیتے ہیں، کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جیسے یہ کہہ دیا جی کہ ہم اتنا آٹا دیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، تو وہ حکومتیں اس کو کر سکتی ہیں. لیکن ایکچولی یو کنٹیسٹ الیکشنز آن دا بیسس آف آئیڈیا. آپ آئیڈیا کے اوپر الیکشن لڑتے ہیں نا.
But anyhow, that was what I wanted to see. I just saw that how Modi won Women of India. خواتین کو جیتا ہے بیسیکلی بھائی اس نے, یوتھ کو بھی جیتا ہے. یہ we should have more discussions on this. That's a very interesting scenario. یہ کیسے چیزیں جو ہیں وہ فردر انفولڈ ہوتی ہیں اور کیا ہوتا ہے, لیٹس سی ان کمنگ منتھس. ویری انٹرسٹنگ. 4-5 ماہ بہت انٹرسٹنگ ہے انڈیا کے اندر. تھینک یو.